شروع کیا آپ نے؟ تو بکری والا آواز تو نہیں گیا، کٹ کرو، نہیں آیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حامد صاحب کیسے ہو؟ طبیعت فٹ ہے، خوش ہے، ساتھی خوش ہیں، ماشاء اللہ. دن کیسے گزر گئے؟ الحمد للہ. آپ کی کتنے دن کی تشکیل تھی یہاں پہ؟ یہاں ہمارے 33 دن کی تشکیل تھی. 33 دن کی تشکیل تھی، تو کتنے دن گزرا؟ ماشاء اللہ 34 دن گزرے. 33 دن. واپسی کب ہے؟ کل ہے صبح. کل واپسی ہے. یہاں پہ آپ کے ساتھ ہماری ملاقات ہوئی، ہمیں بہت زیادہ خوشی ہوئی کہ آپ کے ساتھ ملاقات ہوئی، کیونکہ آپ اللہ کے راستے میں نکلے ہیں. اور کہاں کا جماعت ہے؟ یہ کمکوٹ سندھ سے، ضلع کشمور. کمکوٹ ضلع کشمور سندھ سے. تو آپ کیا محسوس کر رہے ہیں ان علاقے میں، جس جماعت میں آپ نے محنت کیا اور اعمال بھی کیا، لوگوں سے کیا محسوس کر رہے ہیں، لوگ کیا میسج دے رہے ہیں؟ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کا بڑے احسان ہے کہ جہاں جہاں ہم نے کام کیا وہاں سے ماشاء اللہ جماعتیں بھی ہمیں وصول ہوئی. بڑے پیار کرنے والے لوگ تھے، جب بھی ان سے کوئی مطالبہ کیا جاتا تھا دین کے حوالے سے تو ماشاء اللہ آگے آ کر کھڑے ہوتے تھے، اپنے تقاضوں کو پیچھے کر کے اللہ تعالیٰ کے رسم میں نکل جاتے تھے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دونوں جنوں کی کامیابی سے دین میں رکھی ہے. یہ دین کی نسبت سے ہم اس علاقے میں گھوم رہے پھر رہے ہیں، ماشاء اللہ بڑا ٹھنڈا ماحول ہے. الحمد للہ ہمارا رمضان مبارک بھی جو ہے مہینہ بہترین طریقے سے گزر گیا. بڑے اکرام والے ساتھی ہیں الحمد للہ، اللہ تعالیٰ ان کو سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. جس کو گھومنا ہے، اللہ تعالیٰ کے نظارے دیکھنے ہیں، تو دین کی نسبت سے اگر نکل چلے تو بڑا فائدہ ہے اور بڑی خوشی بھی حاصل ہوگی. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. میں چاہوں اکرام لے سب لے ہم بکری.